لیکن صرف نماز پہ زور دے دینا، کسی کی عزت کا خیال ہی نہ رکھنا، داڑھی شریف کے ساتھ اور سنت اور شریعت کے ساتھ باہر نکلنا اور جس کو مرضی رسوا کر دینا، کسی کے حق کا لحاظ نہ رکھنا، کسی کا خیال نہ رکھنا اور کہنا میں تو نمازی ہوں۔ میں نے کہا کہ نماز کا انکار کفر ہے، لیکن یاد رکھنا نماز میرا اور رب کا معاملہ ہے، وہ چاہے تو معاف کر دے گا اور چاہے تو سزا دے گا، لیکن اگر میں نے اپنی غریب رشتہ داروں کے دل توڑ کے پھینک دیے تو وہ میرا مالک معاف نہیں کرے گا، وہ انہوں نے معاف کر دیا۔